ہوتی ہیں۔ چمکدار سکن کے لیے خواتین مختلف قسم کے ٹوٹکے اور نسخے آزماتی ہیں لیکن بہت کم فائدہ دیکھنے میں آتا ہے۔ آج کی اس خاص ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گی ایک جادوئی ٹوٹکا جو صرف 20 منٹ میں آپ کے چہرے پر لائے گا چودھری کے چاند جیسی چمک۔ اتنا چمکدار اور حسین روپ حاصل کرنا بالکل ممکن ہے آج کے اس عمدہ ٹوٹکے کی بدولت۔ ملتانی مٹی میں آپ نے ایک بہت ہی بہترین قدرتی انگریڈینٹ کو مکس کرنا ہے جس کے ذریعے آپ کی اسکن پر ایک خاص قسم کی چمک آئے گی اور آپ کا چہرہ بہت خوبصورت اور پرونق ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ فیس ماسک کے انگریڈینٹس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیو سب سے پہلے مل سکے۔ اور اس فیس ماسک کے انگریڈینٹس ہیں ملتانی مٹی پسی ہوئی ایک چائے کا چمچ اور ایٹے گلاب ایک کھانے کا چمچ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں ملتانی مٹی اور ارکے گلاب کو اچھی طرح مکس کریں اور ایک گاڑھا پیسٹ بنا لیں۔ اگر پیسٹ گاڑھا نہ بنے تو ذرا سا پانی ملا لیں اور رات کو چہرے پر ماسک کی طرح لگائیں۔ 20 یا 25 منٹ بعد چہرے پر سے ماسک اتار لیں لیکن روئی پانی سے گیلی کر کے اتاریں، چہرہ دھوئیں نہیں، فیس صاف کر کے سو جائیں اور صبح چہرہ دھوئیں۔ جلد کے جتنے بھی مسائل ہوں ارکے گلاب ان کے لیے بیسٹ ہے۔ یہ جیل کی خوبصورتی کو برقرار رکھنے میں مدد فراہم کرتا ہے، یہ چہرے کو خوبصورت اور چمکدار بنا کر سکن سے اضافی چکنائی کو بھی ختم کرتا ہے۔ ملتانی مٹی ہر قسم کی جلد کے لیے نہایت مفید ہوتی ہے، چہرے کے کھلے مساموں کو بند کر کے سکن کو ٹائٹ کرتی ہے، چہرے کی ایکسٹرا چکنائی کو جذب کر کے سکن کو تر و تازہ رکھتی ہے۔ اس امیزنگ ماسک سے آپ کے چہرے کا سارا میل کچیل صاف ہوگا اور چہرے کو بہت ٹھنڈک ملے گی، چہرے پر ایک خاص قسم کی چمک پیدا ہوگی۔ یہ فیس پیک ہر طرح کی سکن کے لیے بیسٹ ہے اور اس سے آپ کا رنگ بھی فیئر ہوگا، چہرے کی سکن بہت شفاف بنے گی۔ تو گائز اگر آپ کو اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک